बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको और आपकी फैमिली को अपने हिफ्ज़ मान में रखे और आप सब अपनी फैमिली के साथ खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजारें। आमीन सुम आमीन। नाज़रीन, मिल्लत एक्सप्रेस का वाक़या, जो लोग उसके शिकार बने हैं, जो लड़की का मर्डर हुआ है तशद्दुद के बाद, क्योंकि अब वो लोग बहुत ज़्यादा गरीब हैं, उन्होंने धमकी दे डाली है अगर हमें इंसाफ ना मिला तो हम पूरी फैमिली अपने ऊपर पेट्रोल छिड़क कर हम आग लगा देंगे, खुद सूजी कर लेंगे। उन्होंने ये बात कही है। कुछ और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपसे 2 दिन पहले शेयर करने वाला था, लेकिन कुछ मसरूफियत की वजह से मैं आप लोगों से शेयर नहीं कर पाया, जिसमें गुस्ल करने वाली बहन ने कुछ इंकशाफात किए उस लड़की मरियम की डेड बॉडी को देखकर, और उसके बाद उसके भाई का जो बयान आया वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। और एक बात यहाँ पर मैं कोट करता चलूँ कि गरीब की दुआ और गरीब की आह अर्श को तक हिला देती है। इसलिए कभी भी जब अपने से कम तर के ऊपर आप जुल्म करने लगे तो गरीब की आह से बचें, क्योंकि वो अर्श को हिला देती है, और जब कोई अर्श हिलता है तो उस वक़्त आप नहीं बच सकते। उस वक़्त अल्लाह ताला जो है, अल्लाह ताला की जो लाठी है उस वक़्त आपके ऊपर आके पड़ती है, और आपके जो पिछले छोटे बड़े जितने भी गुनाह हैं, जिनकी माफ़ी आपको फौरी तौर पे मिली हुई होती है, जिनके अंदर थोड़ा सा इंतकाम के लिए वो देर होती है, जिसका आपने हक अदा करना होता है, वो आपके सर के ऊपर आके गिरता है। तो नाज़रीन, जी हाँ, ये आज की वीडियो आपके सामने जो है मैं आपके सामने रखूँगा। बहुत ज़्यादा जो है वो फैमिली गरीब है, उनकी आवाज़ बनना चाहिए। अगर हमारे इस सर्विस से, हमारे इस चैनल से अगर किसी गरीब को इंसाफ मिलता है और कल क़यामत के दिन हम जब गरीब के साथ, एक मज़लूम के साथ उसकी सफ़ में खड़े होंगे, तो मैं समझूंगा कि हो सकता है कि हम भी सुरखरू हो जाएं, हम भी सिरात मुस्तकीम के रास्ते पे आ जाएं, और हम भी जो पुल सिरात है उसका सफ़र तय कर सकें। हो सकता है उस गरीब की दुआ से जिसको इंसाफ मिल सके। तो जी हाँ नाज़रीन, मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, आपकी सपोर्ट हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है, और आपका एक एक कमेंट हम पढ़ते होते हैं और हमें बड़ी खुशी होती है और हमारी हौसला अफजाई होती है। इसलिए अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें, और अगर आपके पास भी कुछ इन्फॉर्मेशन होती है ऐसी जो हम तक नहीं पहुंची, या आप भी किसी ऐसे जुल्म का शिकार हैं, तो हम तक ज़रूर शेयर करें। इंशाअल्लाह हम आपकी आवाज़ बनेंगे जहाँ तक हो सका, और बाकी जितने भी हमारे साफ़ी दोस्त हैं, हमारे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उन तक भी आप लोगों की आवाज़ हम उठाएंगे इंशाअल्लाह सब जो है, ताकि आपको इंसाफ मिल सके। नाज़रीन, अब मैं आपको बताता हूं कि वो घर वाले कहते हैं कि अगर हमें इंसाफ ना मिला तो हम अपने ऊपर पेट्रोल छिड़क कर ख़ुद को आग लगा देंगे और ख़ुद सूजी कर लेंगे। क्योंकि उन्हें इंसाफ मिलता हुआ दिखाई नहीं देता। एक फैमिली को कैसे इंसाफ मिलेगा? अब आपको मैं 2 चीज़ें बताता हूं कि ये जड़ावाला का वाक़या है। जड़ावाला का इनका घर है। ये आते कहाँ पे हैं? हैदराबाद, और उस कराची से आते हैं। हैदराबाद का कुछ इलाका लगता है, कुछ बहावलपुर का इलाका लगता है। 3 जगहों पे जाकर केस कैसे कर सकते हैं? इनके पास तो इतने पैसे नहीं हैं कि जस्ट जाकर ये ट्रैवल कर सकें और अपने केस को डिफेंड कर सकें। आगे वकीलों की फीसें और बाकी चीज़ें तो दूर की बात है, ये जस्ट उसका किराया भी अफोर्ड नहीं कर सकते, तो ये कैसे अपना केस लड़ सकते? इसलिए अब हमारा फ़र्ज़ बनता है, और हम यकजा होकर, यकजान होकर इस गरीब लोगों की, इस घराने की आवाज़ बने, ताकि इनको इंसाफ मिल सके और कोई ऐसा वकील आकर इनकी हेल्प करे। और मैं उन लोग वकील बिरादरी से भी रिक्वेस्ट करूंगा जो लोग बाकी बड़े बड़े लोगों के पास तो जाते हैं, अपने आप को पेश करते हैं, अपनी वकालतनामा वहाँ पे वो उनके सामने रखते हैं कि हम आपका केस लड़ने के लिए तैयार हैं, यहाँ पर भी वो जाएं और ऐसा दरिया दिली का मुजाहरा करें और बग़ैर फ़ीस के इनका केस लड़े, और जो मुल्ज़िम है, जो इनकी जान के दुश्मन है, जो लोग इनके अंदर कसूरवार हैं, उनको सज़ा दिलवाएं, उनको कैफ़िर किरदार तक पहुँचाएँ। अब हुआ क्या है नाज़रीन, जो बाजी जिसने इसको गुस्ल दिया मरियम बीबी को,
اور اب یہ جو بھائی ہے افضل، اس نے بھی انکشاف کیا کہ اس کی باڈی کے اوپر جو ہے بہت زیادہ تشدد ہوا تھا۔ اب ہمارے سامنے جو ویڈیو کے اندر ہے وہ تو کچھ چپیٹیں اور کچھ تھپڑ وغیرہ مارتا ہے، لیکن اب بتایا یہ جاتا ہے کہ اس کی باڈی کے اوپر الگ سے ایک ہوتا ہے کہ انسیڈنٹ ہوا، کسی نے اس کو دھکا دیا، وہ الگ بات ہے، لیکن اس کی باڈی کے اوپر تشدد کے نشانات پائے گئے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پولیس والوں سے بھی ریکویسٹ ہے، رو رو کے ایک بھائی اپنی بہن کی باقی اعضاء کے لیے ریکویسٹ کرتا رہا، روتا رہا، ایک ماں ریکویسٹ کرتی رہی، روتی رہی، لیکن اس کے باقی پارٹ جو ہیں، بہت اہم پارٹ جو ہیں اس کے باڈی کے جو ہے وہ مسنگ ہیں، اور پولیس نے اس کو ڈھونڈنے کی زحمت نہیں کی اور نہ ہی اس کے متعلق بتایا کہ وہ کدھر گئے، جانور کھا گئے، وہ کچلے گئے، کدھر گئے، کہاں پہ گئے، کچھ تو ان کو بتائیں تاکہ ان کے دل کو تسلی ہو، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ہماری بیٹی کے باقی اعضاء بھی کدھر گئے ہیں، تاکہ ان کو تھوڑا سا سکون مل سکے۔ تو ناظرین، یہ جو باجی ہے اس نے بھی اس کا انکشاف کر دیا ہے۔ یقیناً یہ معاملہ جس طرح ڈے فرسٹ سے ہم بتا رہے ہیں آپ کو کہ ایک بہت بڑا معمہ ہے کہ کیسے جو ہے یہ قتل ہوا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو ریلوے کے اہلکار ہیں، بابر علی رضا صاحب، جو انہوں نے اس کیس کے لیے جتنی بھی تفصیلات ہوتی ہیں، جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ ہم نے اس کے اوپر جو ہے 4 رکنی کمیٹی بنائی تھی اور وہ اس کے اوپر پورے ثبوت اکٹھے کر چکی ہے، اور وہ بتاتی ہے کہ جو میر حسن ہے، جو تشدد تو اس نے کیا، لیکن وہ اس کے مرنے میں اس کا شریک نہیں ہے، کیونکہ جیو فینسن، میں نے آپ کو ایک ویڈیو بتائی تھی کہ اس کا جو ایک روز نامچہ ہوتا ہے ریلوے والوں کے پاس، وہاں پہ جو لوگ آتے ہیں وہاں پہ انٹری کرتے ہیں، حاضری لگتی ہے، کتنے بجے آیا اور جب وہ آؤٹ ہوتا ہے تو کتنے بجے گیا، وہ سارا کچھ جو ہے ریکارڈ وہ کہتے ہیں ہمارے پاس موجود ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اسلحہ خانے میں جا کے اس نے اپنا اسلحہ بھی جمع کروایا اور بتایا کہ جو اس کا جو ریکارڈ ہے وہ بھی موجود ہے، اور اس کے موبائل کا جو کہ اس کی ماں کے نام پر ہے موبائل، وہ جو سم ہے اس کی اگر جیو فینسنگ کی جائے، اس کی لوکیشن ٹریس کی جائے، لاسٹ ٹائم جب ڈیڈ باڈی ملی تو اس کی لوکیشن جو ہے حیدرآباد سے ملی۔ وہ بتایا یہ جاتا ہے کہ حیدرآباد سے جو ہے پہلے وہ اتر گیا تھا، اور یہ تشدد کی جو ویڈیو ہے، یہ انکشافات کی ہے کہ یہ بہت پہلے کی ہے حیدرآباد کی، اور وہ جو میر حسن ہے وہ وہاں پہ اتر گیا تھا۔ کہتے ہیں ہمارے لیے تو بہت اہم ہے، ہم اپنی پبلسٹی کرا سکتے ہیں، عوام کے اندر واہ واہ کروا سکتے ہیں کہ ہم اس کو قصوروار قرار دے کر اور عوام سے داد وصول کریں گے کہ اپنے ہی لوگ کو جو قصوروار تھا اس کے اوپر جرم تھا، ثابت تھا، اور اس کو سزا کے لیے جو ہے وہ پیش کر دیا۔ ہماری تو بلے بلے ہوگی، لیکن ہم کسی بھی ایسا شخص، اس نے جو تشدد کیا اس کو سزا ملنی چاہیے، لیکن اس کی جو موت کا ذمہ دار ہے وہ میر حسن نہیں ہے۔ یہ ریلوے والوں کا انکشاف ہے، انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس سارے ثبوت جو ہے وہ موجود ہیں۔ اب اس کے اوپر جب انویسٹیگیٹ پوری ہو جائے گی اور پولیس جو ہے اپنا چلان تیار کر لے گی، اور اس کے بعد جو عدالت کے اندر اس کا ٹرائل ہوگا، تب جا کے سارے راز کھلیں گے اور پتہ چلے گا کہ اس کا قتل کیسے ہوا۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی عینی شاہدین میں سے کوئی سامنے آ جائے جس نے اس کو دیکھا ہو۔ عید کا موقع تھا، خدا را اگر میری ویڈیو کو سن رہا ہے جس نے بھی اس واقعے کو لائیو دیکھا ہے یا اس کو پتہ ہے اس کی موت کیسے ہوئی، جو اس وقت ابھی تک بھی ایک معمہ بنا ہوا ہے، تو وہ سامنے آئے اور جو ہے اس کا ثبوت دے اور عدالت کے اندر جا کر اس کی شہادت دے۔ تو ناظرین، جو چنی گوڈ سے پہلے جو ہے وہ اتر چکا تھا میر حسن، تو یہ ان کا دعویٰ ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر فائنل جو اس کا رزلٹ آتا ہے وہ کیا ہے، کہ قتل کی وجہ کیا قرار دی جاتی ہے، کیونکہ ایک بات اور بھی اہم ہے کہ قتل کے لیے جو پوسٹ مارٹم رپورٹ تھی اس قتل کی، کیونکہ جنہوں نے بھی رپورٹ پیش کی ہے ان کو کوئی حق نہیں تھا کہ وہ لوگ یہ کہتے کہ یہ جو قتل ہوا ہے وہ ایک حادثاتی موت قرار نہیں دے سکتے، کیونکہ وہ لوگ جسٹ اتنا ہی بتا سکتے ہیں کہ اس کی کاز آف ڈیتھ کیا ہے، خون بہنے سے، ہڈی ٹوٹنے سے، منکا ٹوٹنے سے، جو بھی اس کی ریزن بنی، اور فرسٹ انجری، سیکنڈ انجری، ساری چیزیں جو ہے وہ وہاں پہ مینشن کر سکتے ہیں، لیکن وہ یہ اس کو نہیں کہہ سکتے کہ یہ ایک حادثاتی موت ہے۔
تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو سکتا ہے کہ جب یہ ویڈیو آپ میں اپلوڈ کروں ابھی کروں، یا ہو سکتا ہے کہ صبح کے وقت آپ لوگوں کے سامنے آئے یہ ویڈیو۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔